बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद आप लोगों को। छोटा सा इंट्रोडक्शन दे दूं कि सामिया खान नाम है मेरा। और मैं हमेशा कहती हूँ कि अल्लाह पाक ने मुझे 4 महदूद से नॉलेजेस दिए हैं। उस रब के सदके जाऊँ जिसने मेरी पेशगोइयों का 100% का रिकॉर्ड बना दिया इस साल, पिछले साल में। इसके बावजूद मैं आप लोगों को कहती हूँ कि ये गाइडलाइन है, ये 70 to 75% ये गाइडलाइन है, इससे ज़्यादा ये इल्म नहीं है। जिस तरह नेविगेशन आपको गाइड करती है कि इतने मिनट में आप डेस्टिनेशन पे पहुंच जाएंगे, लेकिन रब को पता है कि वो गाड़ी या वो सवारी उस डेस्टिनेशन पे पहुंचना भी मंजूर है कि नहीं मंजूर है। तो देखिए, साइंस इतनी पावरफुल नहीं है कि वो बता दे कि कहीं पे रास्ते में कड़च भी हो सकता है। सफ़र ही एक मेरे हमारे जानने वाले गाड़ी चलाते चलाते वो बंदा फेंट हो गया। तो आप इससे अंदाज़ा लगाइए, गाड़ी चलाते चलाते, वो तो खाली रोड थी कि वो दाएं बाएं गाड़ी बच के जब रुकी है, फिर थोड़ी देर के बाद उनको होश आया जब गाड़ी दरख्त के साथ हिट होती है, अल्लाह ने उनकी जान बचा ली। तो ये गुमान रखना कि जो है मैं बहुत ही अक्ले कुल हूँ, ये इंसान के अल्लाह ने बहुत ही पर काट के रखे हुए, अगर हम समझें इस बात को। तो जो है, जिस तरह नेविगेशन का काम होता है, महकमा मौसमियात आपको अलर्ट्स जारी कर रहा होता है, इसी तरह ये सितारे वार्निंग जो है दे रहे होते हैं, अच्छा होने की भी। लेकिन याद रखिए, अच्छा भी रब के हुक्म से ज़मीन पे होना है और बुरा भी रब के हुक्म से होना है। इसीलिए अच्छा होने के लिए दुआ करनी है, बुराई से बचने के लिए अल्लाह की अमान मांगनी है। तो दोनों चीज़ें कंडीशनल है रब के हुक्म के साथ। ये प्लीज़ ये पॉइंट कभी भी मत भूलिएगा कि कोई सितारा बाहर की खबर दे सकता है, आपके अंदर वो तवानाई होनी चाहिए, रब की तरफ से हुक्म होना चाहिए कि उसकी कितनी ब्लेसिंग्स आपको मिलने जा रही हैं। तो ये हम ये नहीं कह सकते 100% कि अगर जुपिटर ऐसा आया है तो वो करके ही जाएगा। इसीलिए कहा गया है कि मांगते रहो। उनको यही पसंद है, मांगना, अपने बंदे का अपने साथ जो है। इबादत के लिए उनके पास हज़ार हाफ फरिश्ते हैं जो कि गलती भी नहीं करते, अल्लाह की पाकी और सुबहानी बयान करते हुए। आप दुनिया में, मैं अगर आप लोगों को इस साल का एक मैसेज देना चाहूँ, अगर इस साल का एक रेजोल्यूशन देना चाहूँ, यकीन करके देखिए कि आप अपनी नीयत के ऊपर काम करके देखिए। अगर आप अपनी नीयतों को साफ रखना शुरू कर दोगे ना, आप अपनी जो है नेकी करते हुए या जो है वो करते हुए सिर्फ अपनी नीयत को साफ करके देख लें, फिर देखें कैसे रास्ते आसान होते हैं। मेरा रब पानी में से भी आपके लिए रास्ते बना देगा, वो किसी चीज़ के सदके भी आपके लिए रास्ते बना देगा, अगर आपने अपनी नीयत पे। क्योंकि देखें, हमारा जो रिलीजन है जिसमें हम पैदा हुए हैं, टोटल नीयत पे बेस्ड है। हमने एक ही तरह की हमारी नमाज है, नवाफिल हैं, वितर हैं, फ़र्ज़ है, लेकिन हमें नीयत करनी पड़ती है। नीयत का क्या मकसद है? हमने इन फरिश्तों को बताना है कि हम अब फ़र्ज़ पढ़ने लगे हैं, अब हम नफल पढ़ने लगे, अब हम वितर पढ़ने लगे। रोज़ा खोलनी है तो नीयत करनी है, रोज़ा रखना है तो नीयत करनी है, नमाज शुरू करनी है तो नीयत करनी है। तो नीयत का कितना दारो मदार है, ये आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं। बाकी 2023 की हाइलाइट्स कोशिश की है कि आपको दे सकें, आपके लिए कुछ ज़्यादा राह, खिज़रे राह बन सकें, अल्लाह ने अगर तौफीक दी। हर मुश्किल के बाद आसानी है। 2022 भौचाल वाला साल था। मैं कहती थी कि इनकलाबी तब्दीलियों वाला साल है, ये एक रैपिड तब्दीलियों वाला साल है। आज इस साल से गुजर के जो हम में से 2023 में जा रहे हैं, हम सब मिलके सेलिब्रेट करेंगे कि हम गाजी हैं रब के हुक्म से। क्योंकि इतनी मुश्किलात वाले साल में, जिसमें पाकिस्तान में ने तो सैलाब ने तबाही पुट के रख दी जो है, और आज भी उनका कोई पुरसाने हाल नहीं है, सब भूल चुके हैं उनको, वो कहाँ गए, कोई कैमरों का रुख दोबारा उस तरफ नहीं हुआ। तो खैर, अल्लाह ताला है संभालने वाला। अल्लाह ताला ने इंसान के बस में तो रखा ही नहीं है किसी को। तो अब हम एंटर होने जा रहे हैं रब के हुक्म से 2023 में। एक हाइलाइट्स बनाने का इरादा किया है आप लोगों के लिए। कुछ सितारे जो कि 19 जनवरी
22 से तूफान मचाने के लिए आए थे, 2023 में उन्होंने वो जगह छोड़ देनी है, वहाँ से वो रिटायरमेंट का ऐलान कर देंगे। कुछ नए सितारों की पोस्टिंग्स तैनातियाँ होंगी, वो क्या ब्लेसिंग्स देंगी आपको कुछ की तो 20 दिसंबर से हो गई हैं, 20 दिसंबर 2022 को हो गई है, और फिर जून में एक तब्दीली बनेगी। तो ये वाला साल 2 नशिस्तों में बहुत इम्पॉर्टेंट है। अब ये 12 सितारों को कहाँ किसी को क्या फ़ायदा देगा, क्या ब्लेसिंग्स देगा, उसके लिए हमें सुनना तो ज़रूरी है। और वो लोग जो ज़ाती तौर पे, ये तो जनरलाइज हॉरोस्कोप्स होते हैं, वो लोग जो अपनी ज़ाती रीडिंग के लिए कांटेक्ट करना चाहते हैं, ये नंबर है मेरी स्क्रीन पे, 0302 नेटवर्क कोड है, नंबर है 444771। इस नंबर के थ्रू अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं आप, जो है विजिटिंग भी, टेलीफोनिक भी। तो ये नंबर आपकी मदद करेगा टेलीफोन अपॉइंटमेंट बुक होने के लिए। तो यहाँ पे आप राब्ता बिल्कुल कर सकते हैं। कंप्लेंट सेल भी बनाया है, ये नंबर आपको शिकायत यहाँ से मिल रही है तो 0306 कोड है, नंबर यही है। आप इस नंबर पे अपनी शिकायत जो है वो लगवा सकते हैं। तो जो शिकायत, बार बार मैं कहती हूँ कि मुझे टेक्स्ट कीजिए, व्हाट्सएप मत कीजिएगा। फिर जब मैं फ़ोन खोलती हूँ ना, यकीन करें मेरे पाकिस्तानियों को सलाम है, व्हाट्सएप की एक लाइन होगी, यार यही बात आप टेक्स्ट पे लिख दीजिए ना। मैं व्हाट्सएप नहीं रीड कर सकती, कोई 1000 व्हाट्सएप आ जाए, मुझे बताएं मैं कैसे उसको पढ़ सकती हूँ। तो मेरे साथ कुछ तो ताउन कीजिए, मैं हर फ्रंट पे अकेली औरत हूँ जो जिहाद कर रही हूँ ज़िंदगी का। तो मेरा बाजू बनिए ना, मेरे साथ, मेरा साथ दीजिए इस चीज़ में। बहुत सारे बहन भाई जो 2023 की इंडिविजुअल रीडिंग कराना चाहें, तो भी इसी नंबर पे अपॉइंटमेंट बुक होगी। ज़रा सा वेट करना पड़ेगा क्योंकि नए साल पे एकदम रश आता है हम पे। जो है टेलीविज़न का भी रश आता है, जैसे वो नात हुआ का सीज़न होता है ना रमज़ान में, हमारा ये वाला सीज़न होता है कि नए साल। हालांकि मैं सियासी पेशगोइयों से रिटायरमेंट का ऐलान कर चुकी हुई हूँ, लेकिन क्योंकि मेरी कुछ पेशगोइयों का तसलसल जारी है इस साल भी, वो वही है, गुज़श्ता से पेवस्ता का सिलसिला है, तो शायद मैं अभी तो उनको भुगतूंगी कि जो पेशगोइयाँ मैंने दी हुई हैं। मोनोलॉग थोड़ा सा लंबा हो गया, लेकिन क्योंकि आपको कुछ चीज़ें डिटेल में बतानी थी। इसको बिल्कुल ये ना समझिए, इसको शिर्क ना समझिए। शिर्क वहाँ आता है जहाँ हम किस्मत को बदलने की बात करते हैं, तावीज़, धागे, जादू टोनों की बात करते हैं। हम तो रहनुमाई ले रहे हैं। रहनुमाई लेने में ना आपका ईमान ख़राब होने जा रहा है, ना अपना ईमान कमज़ोर करें, ना मुझे ईमान से खारिज करें, वरना वो तो सीधा सीधा ईमान से खारिज होने वाली बात है कि अगर मैं उस काम में पड़ जाऊँ। मैं तो बार बार आपको कहती हूँ, ये अंदाज़ों का इल्म है, इम्कानात का इल्म है। जो ब्लेसिंग्स है वो भी आपकी नसीब से मिलनी है और आपकी दुआ से मिलनी है। अगर कोई आजमाइश आनी है तो वो भी हमारी अपनी कुछ अमाल की सख्तियाँ कह लीजिए, कुछ तकदीर की सख्तियाँ कह लीजिए। साथ ही तकदीर बनाने वाले ने कहा है कि मेरा गिला मखलूक के आगे मत करो, अपनी तकदीर को कभी बुरा मत कहो। आप सोचिए, जितना मैंने हम्बल लोगों को अल्लाह का शुक्रगुजार होते देखा है, मैंने बड़ी बड़ी जो प्रिविलेज्ड लोग हैं, जो ब्लेस्ड लोग हैं, उतना ही मैंने उनको क्रिपिंग करते देखा है। अजीब ही अल्लाह की शान बेनियाजी है कि वो अपनी छोटी छोटी चीज़ों पे भी खुश हो रहे होते हैं। शुक्र अल्लाह, और शुक्र करने से नेमतें बहुत बढ़ती हैं। खैर, अब हम बहुत, मैंने आपका सर खा लिया, लेकिन नया साल था, कुछ कहना, कुछ बात करना भी आपसे ज़रूरी था। और मेरा जो है ये हाइलाइट्स होंगी, लेकिन मुकम्मल तफसीलात के लिए आपकी दुआएं मुझे हर हफ्ते आपसे मिलने के लिए लाएंगी। तो मुकम्मल दुआओं के लिए जो है ना, वो आपने मेरा आना अपने साथ मांगना है, ताकि मैं आपके साथ जो है काम कर सकूं, आपके साथ चल सकूं, और मैं अपना फ़र्ज़ उसी तरह अदा करती रहूं जिस तरह हमेशा करती हूं। अगर कोई गलती हो जाए करे तो माफ़ कर दिया करें, क्योंकि इतना एक्सटेम्पोर बोलना, उसमें गलती का इम्कान तो बहरहाल होता है। तो जब रब ताला दरगुजर कर देते हैं, अब हम ताख़ीर किए बगैर, हर सितारे को अपनी हाइलाइट्स मिलेंगी 12 महीनों की। ये छोटी सी कोशिश है, अगर आपको पसंद आई, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, इसे जितना शेयर कर सकते हैं कीजिए, ताकि मेरी भी हौसला अफजाई होगी और मेरा काम करने का मोराल भी बढ़ेगा।
اب تاخیر نہیں کرتے اور ملتے ہیں انشاءاللہ جو ہے ہر ستارے کے 12 ہائی لائٹس کے ساتھ۔ مکمل تفصیلات کے لیے ویکلی نہیں چھوڑ سکتے آپ، یہ صرف ہائی لائٹس ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور اپنے 12 ستاروں کو اور اپنے پیاروں کے ستاروں کو بھی پڑھیے، اور ہمارے لیے مزید ہماری فیملی میں اضافہ کیجیے، میری لاؤنج کی رونق بڑھائیے۔ میں ہمیشہ کہتی آئی ہوں اور کہتی رہوں گی کہ یو پیپل آر مائی اسٹرینتھ، یو پیپل آر مائی لائف لائن، یو پیپل آر مائی فیملی۔ تو یہ جو ہے اس لاؤنج کی رونق آپ لوگ ہیں، آپ ہیں تو میرا لاؤنج آباد ہے۔ تو اب کرتے ہیں انشاءاللہ 12 ستاروں سے، 12 مہینوں سے ملاقات، 12 ستاروں کی ملاقات کراتے ہیں 12 مہینوں سے۔ تو جی میرا خیال اب تاخیر نہیں کرتے، اپنا اپنا ہوروسکوپ سنتے جائیے گا۔ تھینک یو جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعہ خان لاؤنج میں میرے سارے لیوز کو یعنی برج اسد والوں کو جی آیاں نو، خوش آمدید۔ 2023 کے ہائی لائٹس کے ساتھ حاضر ہوئی ہوں آپ کی خدمت میں۔ آپ کو پتہ ہے لیوز کا جو رنگ ہوتا ہے نا، جو ان کا فیوریٹ کلر ہوتا ہے، جو ان کا لکی کلر، یلو اورنج کے جتنے رنگ ہیں، پھر یہ جو بلنکی ہوتا ہے، گولڈن چیزیں، یہ ان کی گڈ لک اس میں آتی ہیں۔ تو میں نے جو ہے نا، میں نے سوچا کہ لیوز کی تو وارڈروب یہی ہونی چاہیے کہ جو ہے لیوز کا 2023 اللہ کرے ایسا ہی جگمگ کرتا ہو جیسے میری دوپٹے کی لیس ہے، جیسے میں نے اس وقت کلرز پہ آپ کے لیے محنت کی ہوئی ہے، آپ ہی لوگوں کے لیے تیار ہو کے محنت کی ہے۔ آپ کی آنکھ کو اچھا لگوں یہ بھی تو کوشش کرنی پڑتی ہے نا۔ میرے ابا کہا کرتے تھے کہ ابو کو سالن دینا نا تو کہنا کہ ابو جی اس کی شکل اچھی ہے، تو کہتے تھے کہ نہیں ابو جی اس کی شکل پہ نہ جائیں، اس کا ذائقہ بہت اچھا ہے۔ تو میرے فادر کہتے تھے کہ ذائقے سے پہلے شکل متھے لگتی ہے، جب تک سالن کی شکل اچھی نہ ہو اس کی سیرت کا تو بعد میں پتہ چلنا ہے، پہلے آنکھ کو تو اچھا لگے۔ تو میں نے اتنی کوشش کی ہے، اس سے بھی لکھیے گا کہ آپ کو ہماری وارڈروب کیسی لگی۔ خیر یہ تو مذاق کی باتیں۔ اب ہم آتے ہیں کہ آپ کے 2023 کی جو ہائی لائٹس ہیں کہ کیسا رہے گا میرے پیارے سے لیوز کا 2023 کے ایک چھوٹے ہائی لائٹ سے میری کوشش ہے آپ لوگوں کے لیے بنانے کی۔ جو لیوز جاب کی متلاشی ہیں، اچھی جاب کرنا چاہتے ہیں، جو اللہ نہ کرے بیمار تھے، بسم اللہ اچھی ہوتی ہے، اچھی صحت، اچھی جاب اس وقت آپ کا مقدر ہے۔ آپ کی جو ذاتی زندگی ہے اس وقت اس کی بگننگ بھی اس میں بہتر ہو رہی ہے کہ ذاتی زندگی میں ستارہ، ازدواجی زندگی میں جو ایک کیوس تھا جاتے جاتے پچھلے سال کے، اور پھر ہم نے آپ سے کہا کہ نومبر سے یہ ستارہ بہتر ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ جب تک ہم مارچ میں پہنچیں گے تو جن میرے لیوز نے میرج لائف کی کچھ برداشت کی تکلیفیں، اس میں سے آپ بالکل نکل جاؤ گے انشاءاللہ۔ تو ٹل دین آپ شکر اب بھی سیف ہیں، مارچ کے بعد آپ مزید سیف ہو جائیں گے۔ پھر جو ستارہ ہے لیوز، آپ لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو۔ 20 دسمبر 2022 کے بعد سے جو آپ کا نصیب کھلا ہے، اس وقت آپ نے رج کے دعائیں مانگنی ہیں کہ وہ سارے کونے خدروں کی صفائی کرے۔ آپ کی دعائیں ضرور مانگنی ہیں، ان دعاؤں سے ہی کمال ہونا ہے۔ آپ کی مقدر یاوری ہو، نصیب کھلے، اوورسیز ٹریول کریں۔ لیو اسٹوڈنٹس کے لیے خوشخبری ہے، کوئی امپورٹنٹ ویزا یا کوئی پیپر ورک ریلیٹڈ کام ہے اس میں آپ کی لک اچھے سے چلے گی، کاروبار تو چلتا اس میں رہے گا۔ دوستیوں میں جنوری میں ذرا محتاط رہیے گا، دنیاوی خواہشات اگر تھوڑا ٹائم لیتی ہیں جنوری کے مہینے میں پیشنس کے ساتھ چلیے گا۔ دوستیاں، دنیاوی خواہشات اور وہ لیوز جن کے بچوں کے معاملات ان کو پریشان کر رہے ہیں، تو جب تک جنوری ختم نہیں ہوتا آپ کو ذرا سا محتاط چلنا پڑے گا۔ اب ہم آتے ہیں جی لیوز کا جو ہے فیبروری کیسا رہے گا۔ یہ آ گیا جی ہمارے پاس کمپیوٹر، جی بتائیے ہمارے لیوز کا فیبروری کیسا رہے گا۔ شکر ہے فیبروری میں بھی کافی معاملات، دماغ بھی اللہ کے حکم سے ٹھیک ہے، جاب ایریا بھی ٹھیک ہے، ہیلتھ ایریا بھی ٹھیک ہے، ریلیشن شپ ایریا بھی ٹھیک ہے،
पैसों की भी इनकमिंग होती है, और ऐसे लगेगा कि जैसे अल्लाह की मुझ पे मेहरबानी हो रही है। दुआएं ज़रूर मांगिएगा, हो सकता है कुछ नेमतें जो आपको मिलनी हो वो आपकी दुआओं के साथ लियोज़ कंडीशनल हो। करियर भी थोड़े बहुत नशेबो फराज के साथ चलता रहेगा। दोस्तियों वाले हाउस में अब एक सितारा जो फड़कना हुआ था, अब वो ज़रा स्मूथ हो जाएगा। दोस्तियाँ, आपके बच्चों के मामलात और आपकी दुनियावी ख्वाहिशात से रिलेटेड जो मामलात हैं, यहाँ पे सितारा फरवरी में स्टेबल हो चुका होगा इंशाल्लाह। जी लियोस, जंप महसूस हुआ होगा, कंप्यूटर स्टक हुआ, टीम ने मदद की, हम लैपटॉप चेंज करने लगे थे, लेकिन अभी फ़िलहाल क्योंकि मेरा इसमें कंफर्ट जोन है, इस व्हील को मैंने पढ़ना है, ये जो व्हील है, तो ये व्हील मेरे लिए ज़रा मसला कर रहा है कि बार बार कंप्यूटर स्टक हो रहा है। जी लियोज़, अब हम आए हैं आपके मार्च के महीने में। मार्च का महीना हमें आपके लिए क्या कहता है? मार्च का महीना फाइनेंशियली आसानी दे रहा है, रिलेशनशिप में आसानी दे रहा है। लियोज़ जो स्टूडेंट्स हैं उनको गुड लक दे रहा है। वो लियोज़ जो किसी कानूनी मसले से जान छुड़ाना चाहते हैं उनके लिए आसानी कर रहा है। दोस्तों की मदद इंडिकेट कर रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, बिस्मिल्लाह तो आप लोगों की अच्छी हुई है, मेरा रब आगे आसानियाँ भी फरमाए। जी लियोज़, अब हम पहुँचे हैं आपके लिए आपकी मई के महीने की जो हाइलाइट्स हैं। मई के महीने में जो लियोज़ हमें आपके लिए जो समझ आती हैं चीज़ें, कि एक तो अल्लाह का शुक्र है, कुछ फाइनेंशियल अर्निंग के कुछ नए रास्ते बनेंगे। हो सकता है बहुत सारे लियोज़ कंस्ट्रक्शन या प्रॉपर्टी के काम में चले जाएं। दूसरा जो रास्ता बनेगा, बहुत सारे लियोज़ का जो फर्स्ट हाफ है, जो फेम के ख्वाहिशमंद हैं, उनके लिए रास्ते खुल सकते हैं। इस वक्त जो मई से कहानी शुरू होती है, जो हमारे लियो बिज़नेस में हैं या बिज़नेस करना चाहते हैं, अब बहुत अरसे के बाद ब्रेक थ्रू होगा इंशाल्लाह। नए रास्ते बनेंगे, नए रास्ते की तरफ आपका सफ़र शुरू हो सकता है। दोस्तियों वाला हाउस बहुत पॉजिटिव हो गया इस वक्त जो सितारा एक हमें आपके लिए इंडिकेशन दे रहा है कि आपको बहुत ज़्यादा अपने गुस्से पे कंट्रोल करना है। अल्लाह पाक आपकी हर तरह से हिफाजत फरमाए। लोगों के हसद, नज़र से पनाह मांगनी है। ट्रैफिक के मामलात में बहुत केयरफुल रहना है। किसी को भी मौका ना मिले आपके लिए कोई बैक स्टैबिंग या कोई इस तरह की चीज़ करने का। याद रखें, इस ईमान के साथ सदका और दुआ किया करें। दुआ जो है तकदीर को बदल भी सकती है, वाहिद चीज़ है, और जो सदका है वो अल्लाह के कहर और गज़ब को ठंडा करता है। अब हम चलते हैं जी, मई का महीने की हाइलाइट्स देखी। अब हम जाएंगे आपके लिए लियोज़ जून में। बस दुआ करें मेरा कंप्यूटर ना स्टक होए, ये वरना बहुत आवाज़ारी दे देता है मुझे। मेरे पास पीसफुली इसने हाइलाइट्स दे दी हैं आपके जून के महीने की। अगर जो है जो लियोज़ प्लान करना चाह रहे हैं कोई नया वेंचर करना बिज़नेस का, इस वक्त आपके लिए रास्ता खुलेगा अल्लाह के हुक्म से बिज़नेस का। उसमें आपको पार्टनरशिप भी मिल सकती है, आपके पास नई ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं। करियर में कोई बड़ा नाम मेरे लियोज़ का बनता हुआ नज़र आता है। दुनियावी ख्वाहिशात रब ताला की तरफ से पूरी हो सकती हैं। अब इस महीने आप हमें मेंटली पॉजिटिव भी नज़र आते हैं, ज़हनी तौर पे आप हमें पीसफुल भी नज़र आते हैं, और जो सबसे ज़रा जारहाना रवैया हमारे लियोज़ का नज़र आता है। अल्लाह करे मेरे लियोज़ को तती हवा भी ना छुए, क्योंकि 2009 से और 2017 2009 से और 2017 2017 से लियोज़ ने बड़ी मार खाई है। और मेरा रब करे, मेरे दिल से दुआ है कि ये वाला साल सचमुच आपके लिए जो है ना आसानियों वाला साल साबित हो। इस दुआ के साथ आपने इस साल में एंट्री मारनी है। अब लियोज़, अब हम पहुंच गए हैं आपके जुलाई की हाइलाइट्स पे। जो है बड़ी दबंग बिगिनिंग होती है जुलाई की। मेंटली पॉजिटिविटी अल्हम्दुलिल्लाह, कारोबार में रौनक, साल का दोनों हाफ, फर्स्ट हाफ भी सेकंड हाफ भी, जो लोग कारोबार में अपनी किस्मत आजमाना चाहते हैं लियोज़, प्लीज़ इस साल की ब्लेसिंग्स को
آپ نے ہر حال میں استعمال کیجیے گا. اللہ تعالیٰ ان کی روشنی سے زمین پہ بھی آپ کے لیے اتنی روشنیاں کریں. پراپرٹی میں پیسوں کو رولنگ پہ ڈال سکتے ہیں. کوئی کام جس میں آپ کو نیا تجربہ کرنا ہے 2023 جو ہے آپ کے لیے بلیسنگز لا سکتا ہے. وہ لیوز جو کوئی ایسا کام کرنا چاہتے ہیں کہ فیم کے خواہش مند ہیں تو 2023 سپورٹیو ایئر چل رہا ہے آپ کے ساتھ. جو ہمارے لیوز اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے، وہ لیوز جو کسی دوسری کنٹری میں مائیگریٹ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے، تو الحمدللہ ابھی بھی ہمیں وہی روشنی آپ کے لیے نظر آ رہی ہے. جی لیوز، I'm sorry پھر کمپیوٹر ہمارا سٹک ہوا. اب ہم آگے لیوز کے اپنے مہینے پہ، یعنی اگست کا مہینہ، جس کے لیے یلو کلر، گولڈن بلنک کی چیزیں، یہ میں نے سارا اہتمام کیا کیونکہ اس مہینے میں میرا اپنا برتھ ڈے بھی آتا ہے 9 اگست کو. اگر کوئی نہ بھی مجھے یاد رکھ سکے تو دل میں دعا ضرور دے دیجیے گا. جی اس میں یہ ہے کہ الحمدللہ بہت اچھی بگننگ ہوتی ہے. کمانے کے ذریعے اگست کے مہینے میں کھلتے ہیں. اس وقت جو ہے اب آپ کو وہاں پہ ذرا سا محتاط ہونا پڑے گا اگست سے لے کے، تاکہ کوئی آپ کو ٹریپ نہ کرے، کوئی آپ کی ساکھ کو، شہرت کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہ کرے. جو ہمارے لیوز اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ذرا ہارڈ ورک کرنا پڑے گا یہ جو اگست سے ٹائم شروع ہو رہا ہے. لیکن جو کاروباری لیوز ہیں ان کے لیے بھی اچھی خبریں ہیں. ان کے لیے کھلا میدان ہے اللہ کے فضل سے. اللہ کی سپورٹ ان کے ساتھ ہے. سوشلائز کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. ہمیں فل انرجی کے ساتھ آپ نظر آتے ہیں. لیکن کسی بھی طرح آپ نے جو ہے وہ اوور کانفیڈنٹ نہیں ہونا. آپ نے کسی بھی جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی کیئرفل رہیں. کسی کے ہاتھ بے وقوف نہ بنے کہ آپ کو کل کو کسی لیگل میٹرز کے اندر آپ کو پھنسنا پڑے. تو اب آپ نے اگلے 6 مہینے کی یہ اسٹریٹجی ابھی سے رکھنی ہے. اس کے بعد چلتے ہیں جی لیوز. اگلا مہینہ ہمارا آ گیا سپٹمبر کی ہائی لائٹس کیا کہتی ہیں. اگست کے بعد سپٹمبر ہی ہے نا، میں غلط تو نہیں ہوں. اب آ گیا جی سپٹمبر کی جو ہائی لائٹس ہے. اس میں بھی آپ کا موڈ بھی اچھا ہے اللہ کے فضل سے. فائنینسز کی بھی روانی ہے. اب صرف وہ لیوز جو جن کے سسرال ہیں، رشتہ داریاں ہیں، سپٹمبر میں محتاط ہو جانا ہے. سپٹمبر میں بھی اور اگلے مہینے میں بھی، کہ آپ نے کوئی پنچایت نہیں کرنی، تعلقات نہ خراب ہوں. خاندانی رشتہ داریاں، سسرالی رشتہ داریاں آپ کو کہیں پہ بھی کوئی نقصان نہ پہنچا سکیں. ہاں یہ ضرور ہے یہاں پہ کہ جو ہے ستارے کی جو پوزیشن ہے آپ کے لیے فائنینسز میں بہتریاں کر رہی ہے. لیکن تھوڑا محتاط ہونا پڑے گا، بہت محتاط ہونا پڑے گا. پیسہ آ رہا ہے لیکن وہاں پہ آپ کو محتاط بھی تھوڑا سا ہونا پڑے گا اس کو ری انویسٹ کرتے ہوئے یا کچھ بھی ایسا سٹیپ لیتے ہوئے. بزنس ہاؤس ابھی بھی آپ کا اچھا چل رہا ہے اللہ کے فضل سے. ذاتی زندگی میں روشنی ہمیں نظر آ رہی ہے. یہاں پہ پھر وہی وارننگ ہے، لیوز اسٹوڈنٹس جو ہمارے ہیں محتاط رہیں. کسی ایسے کام میں نہ پھنسیں جہاں پہ لیگل میٹرز میں پھنسنے کا اندیشہ ہو، یا کوئی آپ کو کنٹروورشل کرے، کوئی آڈیو ویڈیو لیکس کا مسئلہ آپ کے گلے نہ پڑ جائے. تو یہاں پہ پھر تھوڑا سا آپ کو محتاط ہونا پڑتا ہے. اب ہم چلتے ہیں جی ہمارا اگلا جو ستارہ ہے، اگلا مہینہ وہ ہے اکتوبر. تو ہماری اکتوبر کی ہائی لائٹس کیا کہتی ہیں اس پہ چلتے ہیں. جی لیوز، شکر ہے کمپیوٹر انکل نے مجھے یہاں پہ ڈس اپوائنٹ نہیں کیا. کمپیوٹر میں بھی اللہ کا اکتوبر میں بھی جو ہے ستارے ذاتی زندگی میں بھی ٹھیک ہے، فائنینشیل ایریا میں بھی ٹھیک ہیں. رشتہ داریاں، یہ میں نے آپ کو پچھلے مہینے کی ہائی لائٹس میں بھی کہا ہے. جو لیوز میرڈ ہیں، سسرال سے ان کی معاملات میں تو انٹرفیئر کرنا ہی نہیں ہے. اور اگر شہر بدلنا ہے تو بھی بالکل خاموش رہیے. شہر بدلنا ہے یا ملک بدلنا ہے، اس وقت جلد بازی نہ کیجیے گا. جو لوگ اب فیصلہ کرنے لگے ہیں پلیز اب تھوڑا سا محتاط ہوں گے آپ، ورنہ آپ جو ہے اللہ نہ کرے کہیں آپ کوئی پھنس نہ جائیں، کسی کی شکار نہ ہو جائیں، کسی کی اس کے چالوں کا. اس کے علاوہ جو یہاں پہ ہمیں ستارہ یہ کہتا ہے کہ فائنینسز میں
اللہ کا شکر ہے ستارے آپ کو بلیسنگز بھی دے رہے ہیں لیوز، لیکن ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو محتاط ہونے کے لیے بھی کہیں، جلد بازی میں کوئی فیصلے آپ نے اکتوبر کے مہینے میں نہیں لینے۔ جو اسٹوڈنٹس ہیں اسٹل وارننگ از دیئر، محتاط رہیں، روحانی معاملات میں محتاط رہیں، آپ جو ہے اپنی ساکھ کی حفاظت بھی کیجیے گا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ بزنس الحمدللہ ہاؤس، کیریئر ہاؤس وہ ٹھیک ہے، فیم والا ہاؤس انٹیکٹ ہے، تو یہی ہے نا کہ جب پرواز ہو رہی ہوتی ہے تو حاسدین بھی اپنا کام کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے معاملات کو نظر بد ہٹ نہ کرے تو اس وقت میں آپ نے خاص طور پہ اللہ سے پناہ مانگنی ہے سال کے سیکنڈ ہاف میں، کہ اللہ کی طرف سے آپ کی حفاظت شروع ہو۔ ویکلی ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا، دعائیں ہم آپ کو ہاتھ کے ساتھ بتاتے رہتے ہیں، اب یہ پڑھیے اب یہ پڑھیے، کیونکہ اللہ کی مدد کے بغیر تو پتہ نہیں ہل سکتا، سانس اندر کیا ہے یہ باہر بھی آنا ہے ہمیں نہیں پتہ۔ تو اب ہم چلتے ہیں، ہمارا اگلا ستارہ جو ہے، مہینہ وہ ہے جی نومبر۔ اب ہم آتے ہیں کہ نومبر 2023 کی ہائی لائٹس ہمارے لیوز کے لیے کیا میسج دیتی ہیں۔ جی لیوز، یہاں پہ شکر ہے اللہ تعالیٰ کا، اس وقت رشتہ داریاں سوائے فائنینسز کی ٹینشن پریشر اس وقت مجھے بلڈ اپ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے دونوں طرح سے۔ تو نومبر میں فائنینسز کی آپ کو خاص طور پہ اپنی پلاننگ کرنی پڑے گی۔ رشتوں میں اس وقت فری ہینڈ ہے، خاندانی رشتے، بہن بھائی، یہاں پہ اللہ کے حکم سے آپ کے لیے اس وقت فری ہینڈ ہے۔ فائنینسز میں دیر از اے وارننگ، اور دوسری وارننگ وہی ہے جو میں نے آپ سے سال کے سیکنڈ ہاف میں پھر ریپیٹ کرتی ہوں، جو پیچھے بھی آپ سے کہا، جو اسٹوڈنٹس والا خانہ ہے، آپ سن ہی رہے ہیں تو بار بار آپ کی ایک سماعت کو ایک بات بری لگے گی، یہاں پہ کیئر موجود ہے۔ ہاں کیریئر ہاؤس، بزنس والے جو لیوز ہیں ان کے لیے راستے بھی بن رہے ہیں، بس آپ نے کسی بھی سچویشن سے اوور کانفیڈنٹ نہیں ہونا، جلد بازی میں کوئی بھی فیصلہ نہیں کرنا جو کہ آپ کے معاملات کو ڈسٹرب کر سکے۔ اب ہم چلتے ہیں کہ جی ہمارے لیوز کا 2023 جاتے جاتے کیا کہانی سناتا ہے ہمیں، اور 2023 کا خاتمہ کیسے ہوتا ہے۔ جی لیوز، اب ہم آگئے آپ کے 2023 کی جو ہے اس کے اوپر ہائی لائٹس کے اوپر۔ اس وقت ماشاءاللہ ریلیشن شپ ایریا ٹھیک ہے، اب وہ خطرہ کچھ کم ہوتا ہے جو میں آپ سے کہہ رہی تھی کہ جو کہیں اندرون ملک یا بیرون ملک ہجرت کرنا چاہتے ہیں، اب وہاں پہ ان کے معاملات بہتر ہیں، صحت کے حالات، لو لائف، بچوں کے معاملات، جاب کے معاملات، شکر یہاں پہ ستارہ ٹھیک ہے، اور فائنینسز میں کوئی ماموں نہ بنائے اس کا مجھے خطرہ کیونکہ نظر آتا ہے۔ ابھی بھی ہم آپ کو یہ کہیں گے کہ ذرا سمجھ کے چلیے گا، میجر خطرہ 60% تو ٹل گیا ہوا ہے، تو آپ کے معاملات اس وقت بہتر طور پہ حل ہو جائیں گے۔ دوسرا جو ہے لیوز، دماغ پہ دباؤ، تناؤ، بیرون ملک اگر کوئی آپ کو وہ ہے کہ آپ جائیں، صرف یہ کہ کسی قانونی مسئلے میں آپ پھنس نہ جائیں یا پھنسا نہ دیے جائیں، یہ ایک خطرہ جو ہے نا وہ ہے۔ اسٹوڈنٹس کو ہارڈ ورک سال کے سیکنڈ ہاف میں بہت ہارڈ ورک کرنا پڑے گا۔ اس وقت قسمت جو پیچھے روشنی دکھا رہی تھی، اس وقت تھوڑی سی وہاں پہ لوڈ شیڈنگ کا وہ جو وقت چل رہا ہے، یہ لوڈ شیڈنگ بھی ختم ہو جائے گی انشاءاللہ، جس طرح ہم ہر بار آپ کی مدد کرتے ہیں ستاروں کی روشنی میں کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ کیریئر میں اللہ کا فضل ہے کہ ستارے روشنی دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہ تو تھیں صرف 12 مہینوں کی ہائی لائٹس، ٹھیک ہے، یہ ہائی لائٹس ہیں کہ آپ کو ایک نقشہ بن جائے کہ سال کا فرسٹ ہاف سیکنڈ ہاف آپ نے ابھی سے کیسے اسکرپٹ کرنا ہے۔ میں نے خدا کو پہچانا اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے۔ انسان جب، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ذرا اگر ممتاز بنایا ہے تو وہ اسی لیے کہ دماغ دے کے اشرف المخلوقات میں سے آپ کو بنایا ہے، تاکہ آپ اپنے آنے والے کل کی یا اپنے حالیہ دنوں کی ایک پلاننگ کر سکیں، ایک اسٹریٹجی بنا سکیں۔ یہی ایک نیویگیشن کا کام ہے جو یہ ستارے کر رہے ہوتے ہیں۔
ہونا کیا ہے، نوازے کیسے جائیں گے، آزمائے کیسے جائیں گے، یہ وہ غیب کا علم ہے جو بخدا میرے پاس نہیں ہے۔ لیکن یہ محنت ہی ہے جو میں آپ لوگوں کے لیے کہہ رہی ہوں۔ ایک ہائی لائٹس ہیں جو ہے لیوز، اللہ تعالیٰ اگر آپ کو لگے کہ ان سے آپ کی مدد ہوئی ہے تو اس کے صدقے، اس کے وسیلے آپ نے صرف سامیہ خان اور سامیہ خان لاؤنج کے لیے دعا کر دیں۔ میرے لاؤنج کی روشنیاں آباد رہیں، میری صحت اور میرے حالات میرا ساتھ دیتے رہیں کہ میں آپ کے کام آ سکوں۔ جب آپ لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ بہت نیک کام کر رہی ہیں تو میرا بولنے کا جذبہ اور بھی بڑھ جاتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ ملاقات ہوئے گی آپ سے ویکلی اپڈیٹس کے ساتھ۔ سال اللہ پاک کرے کہ آپ کے لیے ستے خیر ہو، ہر گھر میں آپ کے لیے خیر ہو، اور آسمانوں کی جو روشنیاں ہیں وہ زمین سے پر نور کر دیں آپ کی زندگی کو، کیونکہ لیوز نے بہت لمبا ٹائم سفر کیا ہے۔ میرا دل ہے اللہ پاک ان پہ اتنی مہربانی کریں کہ انہیں پچھلے دنوں کی تکلیفیں یاد بھی نہ رہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنے پیاروں کا، اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ مجھے دیجیے میرے لاؤنج سے اجازت، فی امان اللہ۔